ये क्या है? पुराने पाक। ये किसकी किताब है? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी आप सबका। उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह जी हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं, शुक्र है अल्लाह का। तो जी आज का मेरा व्लॉग सुबह एक मॉर्निंग से स्टार्ट हो रहा है और सुबह के टाइम सबसे पहले मेरा काम भी यही होता है कि मैं सुमैया जागती है और कहती है कि मम्मा मेरा फीडर जैसे इकरा कॉल करती है मम्मा मेरा नाश्ता। तो यहाँ पर मेरी बेटी जो है ना वो सबसे पहले उठ के ना मम्मा दूधू। फिर जी मैंने इसको दूध वगैरह गर्म करके दिया और दूध से अच्छी खासी मलाई भी उतरती है, वो मैं फिर उतार के अलग से फ्रिज में रख लेती हूँ। फिर कुछ जैसे ही थोड़ी सी ज़्यादा इकट्ठी होती है तो मैं उसके ना वो बना लेती हूँ। तो सुबह के टाइम फिर ये दूध वाले भी अंकल आ जाते हैं दूध लेने के लिए, दूध देने के लिए। तो दूध जो है ना बाहर का मौसम आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा ठंड, और हालांकि आज काफ़ी हम लोग लेट हो चुके थे, नमाज भी मैंने फिर कज़ा ही पढ़ी है और साथ में जो है ना दूध लेके आ गई थी मैं और फिर मैंने इसको बॉईल कर दिया। वैसे अक्सर लोग मतलब फैमिली में ना मुझे कॉल करके बोल रहे थे कि भी आप हमसे दूध ले ले ताकि आप हैं। बोलो ना ज़रा क्या करना, फीडर दो। थैंक यू नहीं, जज़ाकल्लाह। नहीं वो कैसे बोलते हैं, फीडर को दो ना, बोलो ना, बोल ना। फीडर दाना, गट्टन दाना, दूध डालना, गरम करना, फिर मुझे दे। और फिर आपने क्या बोलना है मुझे? हैं? क्या? जज़ाकल्लाह बोलना है और थैंक यू बोलना है। वेलकम। सस्ता पड़ेगा, मैंने कहा मैं बहुत ज़्यादा सहूलियत है इनसे। उन्हें तकरीबन 7 साल हो गए हैं, 4 साल की मेरी बेटी होगी और उससे पहले का हमने लगवाया हुआ है, तो बहुत फ़ायदा है कि ये घर आके दे जाते हैं दूध और इनका अपना मसला होता है, चाहे गाय का हो चाहे भैंस का हो या हालांकि कितनी ज़्यादा ठंड होती है उस टाइम हम लोग उठे थे और ये दूध भी देने आ गए थे, हालांकि दूसरे गांव से जाते हैं तो बहुत ही अच्छे हैं अल्लाह पाक। मतलब हमें आसपास अपने जो लोग होते हैं ना इस तरह के, उनका बहुत ख्याल रखना चाहिए। हम जैसे ही दरवाज़ा नॉक करते हैं तो हमने पहले से रखा हुआ होता है पतीला निकाल के ताकि हम उनको जल्दी से ना। ये क्या है? पुराने पाक। ये किसकी किताब है? अल्लाह ताला की। इसका हमें क्या करना चाहिए? एहतराम करना चाहिए, इकान करनी चाहिए और पढ़ना चाहिए कि नहीं है? पढ़ना चाहिए। और ये किस पर नाज़िल हुई है? अल्लाह के आखिरी रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। उनके ऊपर नाज़िल है। प्यार दो, ज़्यादा देर वेट ना करवाएं क्योंकि उन्होंने और भी घरों में दूध देना होता है। तो बस फिर मैंने आज स्पेशली नियत की है अपने रकात 2 नमाज हाजत पढ़ी, हाजत नफल भी पढ़े हैं और स्पेशल दुआ की है नए साल की। अब मैं जो भी अपने टारगेट्स हैं या जो भी मेरे गोल्स हैं उनको मैं अचीव कर सकूं। और फाइनेंशियली काफ़ी ज़्यादा पिछला साल मेरे लिए बुरा था, तो बस अल्लाह करे ये वाला मेरा साल जो है वो अच्छा रहे। आप लोग भी दुआएं में मुझे याद रखिएगा ज़रूर। तो रात को हमारा आटा ख़त्म हुआ था, मतलब गूंदा हुआ नहीं था, तो मैंने फिर नमाज वगैरह पढ़ी है और कुरान पाक की तिलावत की और इसके बाद फिर मैंने कहा चले अब साथ में आटा गूंद लेती हूँ। पानी से अबू बकर को मैंने बोल दिया था वो थोड़ा सा गर्म कर दे, अबू बकर ने पानी गर्म किया है तो साथ मैंने वो कर लिया, आटा गूंद रही थी। और ये आटा इस बार दूसरा आया है यूटिलिटी स्टोर से, मतलब क्या कहते हैं बाज़ारी आटा जिसको बोलते हैं, वो लेके आया ताकि मेरे बच्चे इतने शौक़ से इसके पराठे खाते हैं और इतने मज़े के पराठे बनते हैं ना। तो आज का नाश्ता जो है ना मेरे बच्चों का पसंदीदा नाश्ता था और मेरा भी पसंदीदा नाश्ता था क्योंकि क्रिस्पी, हाँ जी सुमैया का भी था, तो क्योंकि इसके जो पराठे होते हैं ना वो बहुत क्रिस्पी बनते हैं।
تو یہاں جی پھر میں نے اپنے بچوں کا ناشتہ واشتہ بنا کے دیا اور بچوں نے کھا لیا ماشاءاللہ. یہاں پہ 2 پراٹھے کھاتے وہاں پہ 3 پراٹھے کھائے. مینس اتنا بچوں کو اچھے لگتے ہیں یہ پراٹھے. اور کافی آج لیٹ ہمارا ناشتہ ہوا کیونکہ باہر اچھی خاصی ٹھنڈ ہوئی ہوئی تھی, تو میں زیادہ جو ہے نا ریکارڈ نہیں کر سکی کیونکہ بچے جو ہے نا باہر تھوڑا سا لگے ہوئے تھے گاڑی کے ساتھ, ان کے اپنے بابا کی ہیلپ کر رہے تھے, جس کی وجہ سے پھر میرے پاس کوئی نہیں تھا. تو میں نے کہا چلے اب میں خود ہی اپنے ریکارڈ جتنا کر سکتی ہوں اس لیول تک ہی کروں. تو جناب میں نے آپ سے ایک اور بڑی ضروری بات کرنی تھی. جی سمجھ نہیں آتی مجھے ان لوگوں کی کہ جو دوسرے لوگوں کی طاق میں رہتے ہیں, ان کی ٹو میں رہتے ہیں کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں, یہ انڈیپینڈنٹ لڑکی کیوں ہے, یہ جاب کیوں کرتی ہے, اس کا مطلب اس کے گھر کے جو بھی مسئلے مسائل ہیں ان کو وہ خود ہینڈل کرتی ہے, وہ خود دیکھ رہی ہوتی ہے. جو آس پاس کے لوگ ہوتے ہیں, جو آپ کے فیملی کے لوگ ہوتے ہیں, جو آپ کے رشتہ دار ہوتے ہیں, خاندان والے ہوتے ہیں, وہ پھر آپ لوگوں کے اوپر باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ کام کر رہی ہے, کیوں کر رہی ہے, اس کو کیا مسئلہ کیا ہے, یہ ہے وہ. مطلب سمجھ نہیں آتی مجھے اس بات کی کہ جو جس کی وہ دیکھیں میں کہتی ہوں کوئی بھی عورت ہے نا یا کوئی بھی لڑکی ہے, ٹھیک ہے, اس کی اگر کوئی مجبوری ہے یا پھر شوق ہے, ٹھیک ہے, تو وہ دونوں صورتوں میں ہی مطلب ان 2 صورتوں کی وجہ سے وہ گھر سے باہر نکلتی ہے, یا تو اپنے لیے وہ جو بہتر وہ سمجھتی ہے وہ کرتی ہے. اور میرے خیال سے جب میں نے اپنا کام اپنی لائف کے اسٹارٹ کیا تھا تو اس ٹائم میری کچھ مجبوریاں تھی میری. جب میری مجبوریاں ختم ہوئیں, ٹھیک ہے, میں گھر پہ رہی, اور گھر پہ رہنے کے بعد میں اتنی زیادہ موٹی ہو گئی تھی اور اتنی زیادہ ٹینشن میں تھی. حالانکہ فائنینشلی ہم بہت اچھے تھے, لیکن دوبارہ سے میں نے کیوں اپنا سیٹ اپ کیا کیونکہ ہمارے گھر کے آس پاس تھوڑے سے کم گھر ہیں, زیادہ آبادی نہیں ہے. پھر میری نیچر بھی ایسی نہیں ہے کہ میں ہر گھر میں جا کے نا کوئی ادھر ادھر دنیا جہاں کے چسکے وسکے لگاؤں, فلاں کی بہو نے ایسے کر دیا, فلاں کی بھابھی نے ایسے ہو گیا, ایسے لڑائی کی, فلاں کو طلاق ہو گئی, فلاں کی لڑکی نے پسند کی شادی کر لی. مطلب اس طرح کی مجھ سے نہیں باتیں ہوتی, مجھ سے گپے شپے نہیں ہوتی. تو مجھے نا پھر یہ چیز بہت زیادہ تنگ کرتی ہیں کہ جو بندہ اپنا کام کرے اور بیزی رہے خود کو. تو کچھ جو عورتیں اس طرح کی باتیں کرتے ہیں نا دوسری عورتوں کے اوپر کہ یہ جی اب کام کرتی ہے, اس نے یہ پارلر بنا لیا, اس نے اب پڑھانا شروع کر دیا, اب اس نے جاب کرنا شروع کر دی, تو وہ بیسیکلی عورتیں آپ کا کچھ نہیں بگاڑ رہی ہوتی ہے, وہ اپنا ہی بگاڑ رہی ہوتی ہے, کیونکہ اس ٹائم وہ خود ہی دوسرے لوگوں کی نا مطلب ان کو شوق ہوتا ہے, تو وہ لوگ دوسرے معنوں میں نا دوسروں کو جو ہے نا وہ گرانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, لیکن ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ وہ اپنے آپ کو گرا رہی ہوتی ہیں, اپنا جو ہے نا چغلیاں اور کیا کہتے ہیں چغلیاں کر کے اور اس طرح کی گوسپ کر کے نا اپنا ہی دماغ خراب کرتی ہیں اور اپنا ہی ٹائم ویسٹ کرتی ہیں. اور پھر پتہ ہے کیا, بعد میں مہنگائی کا بھی رونا روتی ہیں, اور ان کے پاس کوئی اچھی چیز دیکھتی ہیں تو تب بھی اپنا رونا ڈالتی ہیں, ہمارے پاس کچھ اچھا نہیں ہے, ہمارے بچوں کے پاس کچھ نہیں ہے. تو بھئی اللہ تعالیٰ نے تو سب کو دماغ ایک جیسا دیا ہے نا, سب کے لیے اللہ پاک نے ایک جیسے ہی آپشن رکھے ہیں, ایک جیسے ہی راستے رکھے ہیں, تو پھر آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اس کے لیے کون سا چوز کرنا ہے. تو امید ہے کہ جی آج کا میرا یہ ولاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا, اچھا لگے تو ضرور مجھے لائک کریں, میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, مجھے لائک نہ کریں میری ویڈیو کو لائک کر دیں, ٹھیک ہے جی. تو بس یہ کچھ باتیں تھی جو مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے آپ لوگوں سے کرنی چاہیے, کیونکہ لوگ جو ہے نا آپ کو کسی حال میں بھی نہیں جینے دیتے. تو جتنی میری یوٹیوبرز بہنیں ہیں ان تمام لوگوں کو یہ میرا میسج ہے کہ پلیز لوگوں کی باتوں پہ دھیان مت دیں, اپنی بات جو خود کو اچھا لگتا ہے, جو آپ کا دل مانتا ہے نا, جس پہ آپ کا دل مانتا ہے, ضمیر مطمئن ہوتا ہے, آپ بس وہ کریں. اور اتنا خیال رکھیں کہ کل ہم نے مرنا بھی ہے اور کل ہمارے بچوں نے بھی بڑے ہونا ہے, ان کا کوئی مستقبل کا ہم 4 دن کی زندگی ہے, خوشی کیوں نہیں رہ سکتے ہم لوگ. تو بس خوشی سے خود بھی رہیں, دوسروں کو بھی رہنے دیں. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کمنٹ ضرور کر دیں, اور اپنی دعا میں ضرور مجھے یاد رکھیے. اوکے جی, اللہ حافظ.